الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. اسلامي ديني بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، پچھلے جمعہ کے خطبے میں ایک امریکی ریٹائرڈ فوجی کے قبول اسلام سے متعلق ہندوستانی میڈیا میں آئی ہوئی خبر کے سلسلے میں گفتگو کی گئی تھی. اس خبر کے تعلق سے کچھ سوالات ہو سکتے ہیں جن کا جواب جاننا ہمارے لیے انتہائی ضروری اور اہم ہے، اور اس حادثے اور اس واقعے کے اندر ہم سب مسلمانوں کے لیے کچھ عبرت کی، کچھ نصیحت کی باتیں بھی مل سکتے ہیں، کچھ اس کے پہلے بھی اس خبر کے اندر ہمیں مل سکتے ہیں. انشاءاللہ اگر وقت ملا تو اختصار کے ساتھ اس تعلق سے بھی کچھ گفتگو ہوگی. تو سب سے پہلا سوال یہ ہو سکتا ہے کہ ایک ایسے چینل نے اس خبر کو نشر کیا ہے جس پر جانبداری کا الزام ہے، جس پر گودی میڈیا ہونے کا الزام ہے. عام طور سے یہ چینل ایسی خبریں نشر نہیں کرتا ہے، بلکہ عموماً اسلام اور مسلمانوں کے تعلق سے ایسی خبریں نشر کی جاتے ہیں جو انتہائی خطرناک ہو، اسلام سے نفرت دلاتی ہوں، مسلمانوں کو بدنام کرتی ہوں، یا یہ خاص کمیونٹی کے خلاف بھڑکاتی ہوں. یہ الزام اس چینل پر ہے تو آخر اتنی ایک اچھی خبر، مسلمانوں کو خوش کرنے والی خبر اور مسلمانوں کا عزم و حوصلہ بلند کرنے والی خبر کیوں شائع کی گئی ہے؟ جو بھی چینل یا میڈیا ادارے ہیں ان کے اپنے کچھ مقاصد ہوتے ہیں. اس کے پیچھے بہت سارے مقاصد ہو سکتے ہیں، بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں. کبھی کبھی یہ چینل اپنے ویورز کی تعداد بڑھانے کے لیے، چونکہ اس خبر کا تعلق بڑی کمیونٹی سے ہے، یہ بھی اس کا ایک مقصد ہو سکتا ہے. یا کبھی کبھی اس طرح کی خبریں نشر کی جاتی ہیں مسلمانوں کا ایکشن
اور ریئیکشن دیکھنے کے لیے کہ آخر یہ لوگ اس طرح کی خبر کے اوپر کس طرح کا کمنٹ کرتے ہیں، کس طرح کا تبصرہ کرتے ہیں. اس میں کچھ اچھے کمنٹ بھی ہو سکتے ہیں، اچھے تبصرے بھی ہو سکتے ہیں، اور کچھ لوگ اس کے برعکس دوسری طرف بھی جا سکتے ہیں. تو اس ان تبصروں سے بہت کچھ نتائج آج کل عرض کیے جاتے ہیں. ہمارے سامنے بہت ساری ایسی خبریں لائی جاتی ہیں تاکہ ہمارے دل کے اندر جو کچھ پنپ رہا ہے، جو کچھ پل رہا ہے، وہ باہر آ سکے. تو بہت سارے مقاصد ہو سکتے ہیں کہ یہ خبر پچھلے مہینے میں نشر کی گئی تھی. دوسرا سوال یہ ہے کہ اس شخص کے اسلام قبول کرنے کا حادثہ اور واقعہ یہ کوئی نیا نہیں ہے، یہ پرانا حادثہ ہے، تقریباً 2009 کے آس پاس کا ہے. 2009 میں شخص نے اسلام قبول کیا ہے. تو آخر 2022 کے ستمبر کے مہینے میں کیوں میڈیا کے اندر ہلچل پیدا ہو گئی اور یہ خبر نشر کی گئی ہے؟ جی ہاں، اس کی ایک وجہ ہے. اس شخص کے انٹرویوز میڈیا میں آتے رہتے ہیں، لوگ طرح طرح کے سوالات کرتے رہتے ہیں، اور یہ شخص آج کل اینٹی ہیٹ ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے کام کر رہا ہے، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جان بوجھ کر میڈیا کے اندر جو نفرت پھیلائی جا رہی ہے اور اسلامی تعلیمات کو مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور خاص طور سے خود اس کے اپنے ملک کے اندر سینکڑوں چینل ایسے ہیں دنیا کے اندر جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلاتے ہیں. تو اس شخص کا جب بھی کوئی نیا انٹرویو آتا ہے تو میڈیا میں ہلچل پیدا ہوتی ہے. اسی شخص سے متعلق ایک چینل ہے SBS، اس چینل پر ایک سیریل بھی شائع ہو چکا ہے، نشر ہو چکا ہے، اور سیریل کا نام تھا The Secret Life of Muslims، مسلمانوں کی ایک زندگی تو وہ ہے جو موجودہ حالات میں چینلوں پر کسی بھی طرح سے مسخ کر کے دکھائی جاتی ہے، نشر کی جاتی ہے، کہ مسلمان دہشت گرد ہوتے ہیں، انتہا پسند ہوتے ہیں، دوسروں کی جان کے دشمن ہوتے ہیں، انسان کی جان کی قدر و قیمت نہیں جانتے ہیں، دوسروں کے خون کے پیاسے ہوتے ہیں. ایک زندگی تو مسلمانوں کی میڈیا میں یہ دکھلائی جاتی ہے، لیکن اس نے کہا ہے کہ ایک زندگی مسلمانوں کی وہ ہے جو پوشیدہ ہے، جو نہیں دکھائی جا رہی ہے. اس کو دکھانا چاہیے کہ مسلمان حقیقت میں وہ نہیں ہے جو بتلایا جا رہا ہے ان کو، جو دکھلایا جا رہا ہے دنیا والوں کو. مسلمانوں کی ایک پوشیدہ زندگی ہے جس کو ظاہر ہونا چاہیے، نمایاں ہونا چاہیے، بلکہ سچے اور صحیح اسلام پر مسلمانوں کی جو زندگی ہے اس سے متعلق مسلمانوں کے مضبوط اور پختہ میڈیا پلیٹ فارم ہونا چاہیے جہاں سے ایسے چینلوں کا جواب دیا جا سکے. تو لوگوں کے حرکت میں آنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے، یہ سیریل لاکھوں لوگوں نے دیکھا ہے، اور پچھلے مہینے میں جو خبر آئی ہے اس کا پس منظر یہ ہے کہ ایک ڈاکومنٹری فلم تیار کی گئی ہے، ایک شارٹ فلم بنائی گئی ہے اس شخص سے متعلق جو 14 ستمبر کو یوٹیوب پر اپلوڈ کر دی گئی ہے. اس لیے ستمبر کے مہینے میں لوگوں نے اس خبر کی جانب توجہ دی ہے،
اور اپنے اپنے حساب سے اس خبر کو نشر کیا ہے, اور اس ڈاکومنٹری فلم کا عنوان ہے اسٹرینجر ایٹ دا گیٹ. انگریزی میں اسٹرینجر کہا جاتا ہے اجنبی شخص کو, دروازے پر ایک اجنبی شخص ہے. اگر آپ کے دروازے پر, ہمارے دروازے پر اگر کوئی اجنبی شخص آ جائے تو یہ ہمارا اور آپ کا امتحان ہے. آخر اجنبی شخص کے ساتھ ہم کیسا سلوک کریں گے, کیا برتاؤ کریں گے, کیا رسپانس دیں گے اس کو, یہ ہمارا اور آپ کا, سارے مسلمانوں کے اخلاق کا امتحان ہوگا اگر کوئی اجنبی شخص آپ کے دروازے پر آ جاتا ہے. اس شخص کے مسلمان ہونے کی کہانی اور قصہ اسی بات کے ارد گرد گھومتا ہے کہ ایک اجنبی کی حیثیت سے مسجد کے دروازے پر جاتا ہے, ایک اسلامک سینٹر میں گھستا ہے, داخل ہوتا ہے, اور وہاں سے اس کو کیا جواب ملتا ہے اور اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے. اس خبر کو عرب میڈیا نے بہت تفصیل سے ذکر کیا ہے, چلیے میں سرسری طور سے بیان کر دیتا ہوں. اس شخص نے یو ایس اے ٹوڈے, امریکی اخبار ہے, اس کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے, ترجمہ کیا گیا عربی میں, الجميع كانوا في دهشة شديدة عندما سمعوا اطلاق الاسلام, سارے کے سارے لوگ حیرت زدہ رہ گئے, پریشان ہو گئے جب لوگوں نے سنا کہ میں نے اسلام کو گلے سے لگا لیا. کیوں حیرت کی بات تھی لوگوں کے لیے, کہتا ہے وذلک لأنني كنت من اشد اعدائه, اس لیے کہ میں اسلام کے سخت ترین دشمنوں میں سے تھا, اور یہ بات معروف اور مشہور تھی. ولكنني عندما بدات في التعرف على الاسلام بدات افهم اهميته بالنسبه لي, لیکن کہتا ہے کہ جب میں نے اسلام کو جاننے کی کوشش کی تو مجھے اندازہ ہوا کہ اسلام, دین اسلام میرے لیے کتنا اہم دین ہو سکتا ہے, یہ کتنی اہم چیز ہے. لیکن آگے کہتا ہے کہ جب میں 25 سال فوج میں خدمت کرنے کے بعد واپس آیا, امریکہ پہنچا, تو میرے واپس آنے کے بعد کچھ امریکی اہلکار آتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ آخر آپ ریٹائر ہونے کے بعد کیا کام کرنا چاہیں گے, کیا خدمت اپنے ملک کی کرنا چاہیں گے. کہتا ہے کہ میں نے کہا کہ مجھے تو اسی خدمت پر بھیج دیجیے جہاں پر میرے سامنے مسلمان, جو میرے سب سے بڑے دشمن ہیں وہ میرے سامنے ہوتے ہیں. افغانستان بھیج دیجئے, عراق بھیج دیجئے, اور کسی جو گلف کنٹریز میں بھیج دیجئے مجھے, جہاں پر وہ پہلے تھا میں پھر سے یہ خدمت انجام دینا چاہتا ہوں, اسلام اور مسلمانوں کے خلاف میں پھر سے تیار ہوں. لیکن بہرحال اس کو ایک ادارہ ہوتا ہے جس میں رابطہ عامہ کی سروس یا ملازمت اس کو مل جاتی ہے, جس میں اس کے لیے امریکہ یا امریکہ سے باہر ادھر ادھر کا زیادہ سفر طے کرنا رہتا ہے, سفر کرتا ہے, آتا ہے جاتا ہے, اور اسی دوران سوچنے لگتا ہے کہ میرا کام اس کے علاوہ اور کچھ نہیں رہ گیا ہے, کہ میں ادھر ادھر کا سفر کروں, سفر کرنے کے بعد گھر پہنچوں شراب پیوں, اس کے بعد مست ہو جاؤں, سو جاؤں. زندگی کا کوئی مقصد تو ہونا چاہیے, میرا اب تک کوئی مقصد کیوں نہیں ہے. لہذا کہتا ہے کہ میرے ذہن میں ایک بات آتی ہے اسلام دشمنی سے متعلق, ایک پلان آتا ہے, کہتا ہے وصل بی الامر الى انه کان من ضمن الافکار التي طرأت على ذهني ان اقوم بتفجير احد المساجد القريبة مني, کہتا ہے کہ میرے ذہن میں ایک پلان آیا, ایک منصوبہ آیا, اور وہ یہ کہ میرے قریب ایک مسجد ہے, ایک اسلامک سینٹر ہے, میں اس کو بم سے اڑا دوں. اور اس کے بعد کہتا ہے کہ کنت بالفعل اکرہ المسلمین بشدہ, حقیقت یہ کہ مسلمانوں کو بہت ہی میں ناپسند کرتا تھا, اور جو پلاننگ کہتا ہے میں نے کی تھی اس کو میرے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا.
كنت ساقوم بتنفيذ المهمه بنفسي، کہتا میں نے یہ عزم ارادہ کر لیا کہ اس کام کو صرف مجھے انجام دینا ہے، میرے علاوہ کوئی دوسرا یا تیسرا شخص اس کو یہ پلاننگ نہیں معلوم ہونا چاہیے، اور کہتا ہے کہ میں نے اس منصوبے کے لیے جگہ کی تعین کر دی اور ساری چیزیں جس طریقے سے میں نے پلاننگ کی تھی اسی طریقے سے چل رہی تھی. آگے کہتا ہے کہ لم اکن اعیر ای اہتمام لمسألة القبض علی، لیکن ہاں ایک بات اور تھی کہ بم بلاسٹ کرنے کے بعد امریکہ جیسے ملک میں مجرموں کا بھاگنا آسان نہیں، اس کو یہ یقین تھا کہ میں یہ کام انجام دوں گا تو پکڑا جاؤں گا، گرفتار کر لیا جاؤں گا. اور اس سلسلے میں کہتا ہے کہ ایک موقع سے جب کچھ تحقیقاتی جو ادارے ہوتے ہیں جرائم کے، ان لوگوں کو جب شبہ ہوا میرے تعلق سے تو باقاعدہ مجھے بلایا گیا، تفتیش کی گئی کہ تمہاری سرگرمیاں کچھ مشکوک معلوم ہوتی ہیں، تم آخر کرنا کیا چاہتے ہو؟ لیکن کہتا ہے کہ لم یوجہ الیہ ای تہمت، تو لوگوں نے کیا کیا، اس کو پوچھ تاچھ کر کے چھوڑ دیا، کوئی الزام اس کے اوپر عائد نہیں کیا. اس کے بعد مزید کہتا ہے کہ مجھے اس کی فکر بھی نہیں تھی، ولو انتہا بی المطاف بے اعدام بے عبرۃ فی ذرائی لم اکن اہتم ولا الاطلاق، اور مجھے اگر یہ اندیشہ یا یہ یقین ہوتا کہ یہ کام کرنے کے بعد میرے بازو میں زہر کا انجیکشن لگا کر مجھے ختم کر دیا جائے گا، میری زندگی لے لی جائے گی، لیکن جو بات میں نے طے کی ہے میں اس کو کر کے رہوں گا، مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد کو میں مار کر ہی رہوں گا. اور آگے کہتا ہے کہ اتخیل اننی سافل شیئا جیدا لوطنی، اور میرا خیال یہ تھا کہ اگر میں یہ کام کر لے گیا، اس منصوبے کو انجام دے لے گیا تو یہ میرے وطن کی ایک بہت بڑی خدمت ہوگی. اور اسی دوران ذکر کرتا ہے کہ اس کی بچی جو ایک پرائمری اسکول کی فرسٹ کلاس میں یا سیکنڈ کلاس میں پڑھتی تھی، اتفاق سے وہ گھر واپس آتی ہے، اور گھر واپس آنے کے بعد بچی باپ سے مدرسے میں آج جو ایک نیا حادثہ پیش آیا ہے اس کا تذکرہ کرتی ہے. اور وہ حادثہ یہ پیش آیا تھا کہ اس بچی کا جو کلاس میٹ تھا وہ ایک مسلمان بچہ تھا، اور اس مسلمان بچے کی ماں اس کو اسکول سے لینے آئی ہوئی تھی، اور اس کی ماں اوپر سے لے کر نیچے تک حجاب میں تھی، پردے میں تھی، تو اس نے ایسی عورت اس شکل میں اس بچی نے پہلی دفعہ دیکھی تھی، اس لیے کہ ان کے یہاں تو اس کا رواج نہیں ہے کہ اس طرح سے خواتین پردہ کرتی ہیں. اس نے اس حادثے کا تذکرہ اس بچی نے اپنے باپ سے آ کر، اس شخص سے آ کر کیا. اس کے بعد کہتا ہے کہ صورت کل برہان برکان ونفجر تو فی الصراخ، کہا کہ میں تو آتش فشا کی طرح سے پھوٹ پڑا. کہ یہ کیا ہے کہ جو میرے دشمن ہیں وہ آخر میری بچی تک پہنچ گئے، کہ بچی بھی ایسے لوگوں کو دیکھ کر متاثر ہے. کہا کہ یہ کیسے لوگ ہیں، میرے دشمن میری بچی تک پہنچ گئے ہیں. لیکن اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد جب اس کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے، سوچتا ہے کہ آخر اس بچی کا کیا قصور ہے، پسند اور ناپسند ہے، یہ اس کا اپنا مسئلہ ہے کہ یہ کسی کمیونٹی سے یا کسی کمیونٹی کی خاص فرد سے محبت رکھتی ہے، دلچسپی رکھتی ہے، اس کا اپنا مسئلہ ہے، مجھے اس میں مداخلت کرنے کی کیا ضرورت ہے، یا میں جس اسلام دشمنی میں پل رہا ہوں اور میں نے جو سیکھا ہے اب تک وہ میرا اپنا مسئلہ ہے، مجھے اس کے مسئلے میں مداخلت کرنے کی آخر کیا ضرورت ہے. اس کے بعد سوچتا ہے کہ چلو اگر بچی اتنی متاثر ہے اس خاتون سے، تو ایک آخری موقع کے طور پر
کم از کم یہ معلوم تو کر لیا جائے کہ جو میرے دشمن ہے جنہیں میں قتل کرنا چاہتا ہوں کہ آخر یہ ہے کون، ان کو جان تو لیا جائے. اس تلاش اور جستجو میں وہ اسلامی مرکز کی طرف جاتا ہے جہاں اس کا استقبال لکھا ہے عربی الفاظ میں بحفاوت بالغۃ، انتہائی گرم جوشی کے ساتھ اس کا استقبال کیا جاتا ہے. بہت ہی اچھے طریقے سے لوگ اس سے ملتے ہیں اور جانے کے بعد اس کے ذہن میں جو سوالات ہوتے ہیں، بہت زمانے سے سوالات تھے، وہ سوالات کرتا ہے، وہاں اس کے سوالات کا جواب دیا جاتا ہے اور کچھ لٹریچر دیا جاتا ہے جس میں دہشت گردی سے متعلق کچھ چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ اسلام دہشت گردی کا مذہب نہیں ہے، اسلام میں دہشت گردی نہیں ہے. وہ لٹریچر اس کو فراہم کیا جاتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ قرآن، مترجم قرآن، انگریزی زبان میں قرآن کا ترجمہ ہے، وہ اس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد جب وہ لٹریچر کھول کر دیکھتا ہے اور سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے بعد اس کے ہوش اڑ جاتے ہیں. کہتا ہے کہ اب تک اسلام اور مسلمانوں کے سلسلے میں ایک چینل ہے، اس کا نام ذکر کرتا ہے فاکس نیوز، یہ چینل ہے میڈیا کا، بہت بڑا چینل ہے. کہا کہ اس پر جو خبریں مسلمانوں کے تعلق سے دکھائی جاتی ہیں، اس میں جو کچھ لکھا ہے، قرآن میں جو کچھ لکھا ہے، دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. کہ آخر یہ کیسے ہوتا ہے جس کی وجہ سے میں اس مذہب و دین کا دشمن بنا ہوا ہوں. کہا کہ ان دونوں میں تو کوئی مطابقت نہیں ہے. اور اسی کے ساتھ یہ شخص اسلام قبول کر لیتا ہے کہ اب میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں. اور مسلمان ہونے کے بعد ایک یونیورسٹی ہے بال اسٹیٹ، بال اسٹیٹ یونیورسٹی میں جو مسلمان طلبا ہے ان کی یونین کا پریسیڈنٹ منتخب ہوتا ہے. اور اس کے بعد 2014 کے اندر جو اسلامک سینٹر ہے جس کو وہ اڑانا چاہتا تھا، اس کا پریسیڈنٹ منتخب ہوتا ہے. یہ واقعہ ہے، یہ حادثہ ہے شخص کی زندگی کا، اس نے کچھ باتیں کہی ہیں. کہتا ہے الاسلام لیس دینا یحض علی الکراہیت والعنف علی الاطلاق، اسلام ایسا دین مذہب نہیں ہے جو لوگوں کو تشدد پر ابھارتا ہو، نفرت پر ابھارتا ہو، اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کہتا ہے الاسلام دین کامل لا عیب فیہ ولا خلل، اسلام ایک مکمل نظام زندگی ہے، مکمل دین ہے، اس میں کوئی خلل نہیں، اس میں کوئی عیب نہیں، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے. لیکن خرابی کہاں ہے؟ خرابی اس کے ماننے والوں کے اندر ہے، اسلام میں خرابی نہیں ہے. تو بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اسلام کے اصولوں سے نہیں بلکہ مسلمانوں کے رویے کی وجہ سے ایک میسج، ایک پیغام دنیا کو جاتا ہے، وہ انتہائی خطرناک ہوتا ہے، اسلام مخالف ہوتا ہے. تو خرابی اور پریشانی کہاں ہے؟ اسلام کے اندر نہیں ہے، لیکن خرابی ان لوگوں کے اندر ہے جو دین اسلام کی نمائندگی کرتے ہیں. اس شخص سے سوال کیا گیا کہ آپ کو قرآن آپ نے پڑھا اور قرآن سمجھ کر پڑھا ہے، آخر کس چیز نے سب سے زیادہ متاثر کیا ہے قرآن کی؟ کہتا ہے قرآن کی سب سے زیادہ متاثر کرنے والی یہ آیت ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ مائدہ کی یہ آیت ہے، آیت نمبر 32، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیا فکأنما احیا الناس جميعا. اسلام کے اوپر دہشت گرد ہونے کا الزام عائد کیا جاتا ہے. دہشت گردی کی سب سے بڑی تردید اس آیت کے اندر موجود ہے کہ اسلام انسانی جان کو، انسانی خون کو کتنی اہمیت دیتا ہے. اور جس انداز میں اس اہمیت کو بیان کیا گیا ہے، دنیا کے کسی دین اور مذہب کے اندر یہ بات اس انداز میں نہیں کہی گئی ہے. کیا کہا گیا ہے؟ اللہ کا ارشاد ہے من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض، اگر کوئی جو شخص کسی کو ناحق قتل کر دے تو اس نے کتنا بڑا جرم کیا ہے. فکأنما قتل الناس جميعا، گویا کہ اس نے سارے انسانوں کو قتل کر دیا.
ایک انسان کا قتل، ایک انسان کا خون بہانا ہے پوری انسانیت کے خون بہانے کے برابر ہے، اتنا بڑا جرم ہے قتل کرنا. اور اس کے بعد کا فکا ومن احیا فکا انما احیا الناس جمیعا، اور جس شخص نے ایک انسان کی، یہ صرف مسلمان کا مسئلہ نہیں ہے، جس شخص نے ایک انسان کی جان بچا لی اس نے گویا کہ ساری انسانیت کی جان بچا لی، ساری انسانیت کو زندہ کر دیا. یہ ہے اسلام کے اندر انسانی جان اور اس کے خون کی قدر و قیمت. اور قرآن کا ایک یہی فیصلہ نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے کئی مقامات پر اس بات کو تاکیدن اسلوب میں کہا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، کسی بھی جان کو، کسی بھی نفس کو ناحق قتل مت کرو، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم اور اس کی وصیت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک اور شریف بندوں کی کچھ صفات بیان کرتے ہوئے بھی اس چیز کو ذکر فرمایا ہے وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ، اللہ کے نیک شریف فرما بردار بندے وہ ہے جو ناحق کسی کا خون نہیں بہاتے. اسلام کے اندر خون کی قدر و قیمت اتنی زیادہ ہے، اور اتنا ہی نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور سے غیر مسلم کے خون کی کتنی قدر و قیمت ہے وہ بھی سن لیجیے. اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے، فرمایا من قتل معاہدا لم یرح رائحۃ الجنہ، جو شخص نے کسی ایسے شخص کو قتل کر دیا کہ وہ معاہدے کے تحت مسلمانوں کے درمیان رہتا ہے، یا مسلمانوں سے اس کافر کا معاہدہ ہے، اگر ایسے شخص کو کوئی قتل کر دے، مسلمان ہی کیوں نہ ہو، رم لم یرے رائے تک جنت، جنت کی خوشبو بھی اس کو میسر نہیں ہوگی. جبکہ حال یہ ہے وَإِنَّ رِيحَا تُوجَدُ مِن مَّسِيرَةِ أَرْبَعِينَ عَامًا، 40 سال کی مسافت سے جنت کی خوشبو کو محسوس کیا جا سکتا ہے. ایسا شخص جو ناحق کسی غیر مسلم کی جان لے لے وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے من قتل قتیلا من اہل الجمت لم یجد ریح الجنہ، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس کسی شخص نے، مسلمان ہی کیوں نہ ہو، کسے قتل کر دیا، اہل ذمہ میں سے کسی کو قتل کر دیا، وہ کافر جو اسلامی ملک میں اسلامی حکومت میں رہتے ہیں، اگر کوئی مسلمان ناحق ایسے شخص کو قتل کر دے تو کیا ہوگا؟ کہا جنت کی خوشبو نہیں ملے گی ایسے شخص کو، جنت میں داخلہ تو دور کی بات ہے. یہ ہے احترام اور یہ قدر و قیمت اسلام کے اندر انسانی جان کی. اس آیت نے دہشت گردی کی جتنی بھی انسانوں کے خلاف کوششیں کی جاتی ہیں اور ان کو قتل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کے ذریعے سے ان کے دروازوں کو بند کر دیا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اسلام کی تعلیمات ایسے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہماری یہ کوشش ہے قرآن کو سمجھنا، سمجھانا، پڑھنا، پڑھانا، یہ تو ہم ذاتی طور سے بھی ان باتوں میں دلچسپی نہیں رکھتے ہیں، اور مزید اس پر یہ کہ ہم دوسروں کو کیسے سمجھائیں گے، دوسروں کو قرآن کی تعلیمات کیسے بتلائیں گے. خود جب نہ سمجھتے ہیں نہ عمل کرتے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمانوں کو اسلام پر پہلے خود عمل کرنا ہوگا، اور اپنے عمل سے، زبان سے نہیں اپنے عمل سے، اسلامی تعلیمات کو ثابت کرنا ہوگا تاکہ دوسرے لوگ اسلام کو اچھے طریقے سے سمجھ سکے. اور دوسری اہم ترین اس حادثے، اس واقعے کے اندر جو سمجھ میں آتی ہے، بعض مسلمانوں کے دماغ میں صرف اتنی بات ہے کہ نماز پڑھ لیتے ہیں بس اتنا کافی ہے اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے، لیکن اس کے علاوہ اور جو اہم چیزیں اسلام کی وہ ان کی زندگی میں موجود نہیں. جس کی غیر مسلموں کو سخت ضرورت ہے، حاجت ہے، اور وہ کیا چیز ہمارے اندر نہیں ہے؟ کچھ مسلمانوں کی نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکات ہے، لیکن حسن اخلاق نہیں. نماز پڑھتے ہیں،
شراب بھی پیتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، گھر میں چوری کی بجلی بھی جلاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، لوگوں کو گالیاں بھی دیتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، فلیٹ پر قبضہ بھی کر لیتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ عبادات اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر فرض کیے ہیں۔ کس لیے فرض کیے؟ تاکہ ان عبادات کا اثر ہمارے سلوک پر، ہمارے اخلاق پر ظاہر ہونا چاہیے۔ نجات کے لیے، جنت میں داخلے کے لیے صرف نماز کافی نہیں ہے، معاف فرمائیے گا، اگر ہم نماز پڑھتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو گالیاں دیتے ہیں، دوسرے لوگوں کے حقوق غصب کرتے ہیں، دوسرے لوگوں کی توہین کرتے ہیں، بے عزتی کرتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، نماز بھی کام آئے گی؟ آئیے سنیے، میرے سامنے صرف ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ حدیث ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں ایک شخص نے اللہ کے رسول سے آ کر کہا، ان فلانۃ یذکر من کثرت صلاتها وصدقتها وصیامها۔ ایک کوئی خاتون ہے، عورت ہے، معروف اور مشہور ہے، بہت زیادہ رات کو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھتی ہے، بہت زیادہ صدقہ خیرات کرتی ہے، بہت زیادہ نفلی روزوں کا اہتمام کرتی ہے۔ یہ جانتے ہیں، اس کو نام نہیں ذکر کیا گیا، تو جتنے بھی فرائض کے ساتھ یہ بات ہو رہی ہے، فرائض کی پابندی تو کرتی ہی کرتی ہے، لیکن فرائض کے ساتھ ساتھ یہ ساری نفلی عبادات بہت زیادہ کرتی ہے، لیکن معاملہ کیا ہے اس کا؟ غیر انھا تو بھی جیرانہ بلسانہا، مگر یہ عورت اتنی دیندار ہونے کے باوجود اپنے پڑوسیوں کو اپنی زبان سے تکلیف پہنچاتی ہے، زبان سے تکلیف پہنچاتی ہے اپنے پڑوسیوں کو۔ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا اس کے جواب میں؟ قالا، ایک روایت میں، لا خیر فیہا، ایسی عورت کے اندر، ایسے مرد کے اندر کوئی خیر، کوئی بھلائی نہیں ہے۔ کیوں؟ کہا ہیا فی النار، ایسی عورت کثرت نماز، کثرت روزہ، کثرت صدقات کے باوجود کہاں جائے گی؟ جہنم میں جائے گی۔ یہ جو عبادات کرتے ہیں ہم، عبادات اس لیے رہے ہیں، عبادات اس لیے فرض کی گئی ہیں تاکہ ہمارے معاملات ٹھیک اور درست ہو جائے۔ اللہ نے فرمایا واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز کو قائم کیجیے، نماز برائیوں سے روکتی ہے۔ ہم نماز بھی پڑھتے ہیں، برائیاں بھی کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ کہ ہماری نماز کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے ہمیں؟ تو ہمارے اندر اخلاق ہمارا درست اور ٹھیک اگر نہیں ہے، ساری عبادات ہیں، کوئی فائدہ اللہ تعالیٰ کیا ہونے والا نہیں۔ اس لیے در ضرورت اس بات کی ہے اپنے اخلاق کو درست کریں۔ اس کے بعد ایک سوال کیا گیا، یا رسول اللہ، فَإِنَّ فُلَانَ يُذْكَرُ مِنْ قِلَّةِ صِيَامِهَا وَصَدَقَتِهَا وَصَلَاتِهَا۔ ایک دوسری خاتون ہے، لیکن بہت زیادہ نفلی روزہ نہیں رکھتی ہے، نفلی نماز نہیں پڑھتی ہے، نفلی صدقہ خیرات نہیں کرتی ہے، کیا کرتی ہے؟ وَإِنَّا يَتَصَدَّقُ بِالْأَسْوَارِ مِنَ الْعَقِقِ، بس پنیر کے کچھ ٹکڑے صدقہ خیرات کر دیتی ہے، مطلب بہت زیادہ عبادت گزار نہیں ہے۔ لیکن کہا ولا تؤذی جیرانہا بلسانہا، لیکن وہ اپنے پڑوسیوں کو اپنی زبان سے تکلیف نہیں پہنچاتی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا قال ہیا فی الجنت، ایسی خاتون جنتی ہوگی۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں، علماء نے حدیث کی شرح میں لکھا ہے کہ ہماری بڑی بڑی عبادات یہ ہماری بد اخلاقی اور بد سلوکی کیا کر سکتی ہے؟ کھا سکتی ہے۔ یہ بڑی بڑی عبادات کام نہیں آئیں گی اگر ہمارا اخلاق اپنے بھائیوں کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، اور غیر مسلموں کے ساتھ بھی ہمارا سلوک ٹھیک نہیں ہے، تو یہ ساری عبادات کام آنے والی نہیں ہے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سے بھی کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں پکا اور سچا مسلمان بنا دے، اور ہماری عبادات کا جو مقصد ہے، جو اثر ہے، وہ ہمارے حسن سلوک میں، اخلاق میں ظاہر فرمائے، تاکہ آخرت میں ہماری نجات ہو سکے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔